आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन और अज़ीज़ नौजवानों, अस्सलामु अलैकुम। यकीनन आपने तुलूए इस्लाम का पहला पार्ट तो देखा होगा। उस वीडियो में हमने शुरू के 8 अशआर का मतलब समझने की कोशिश की थी। ये इसी सिलसिले की दूसरी वीडियो है और इसमें हम अगले 8 अशआर को समझने की कोशिश करेंगे। इसका पस मंज़र तो मैंने आपको बता दिया था कि किन हालात में ये नज़म लिखी गई थी, उस वक्त मुसलमानों के क्या हालात थे और मुसलमानों में क्या सरगर्मी चल रही थी। तो शुरू करते हैं अब ये अगले 8 अशआर की दूसरी वीडियो। इसमें सबसे पहला शेर है, इसमें फरमाते हैं, सरिश्के चश्म आदम में है नीसा का असर पैदा, खलीलुल्लाह के दरिया में होंगे फिर गोहर पैदा। सरिश्के चश्म कहते हैं आंसुओं को और गोहर कहते हैं मोती को। नीसा कहते हैं मोती को। नीसा और गोहर दोनों के मायने इसका मतलब है मोती हुए। सरिश्के चश्मे मुस्लिम, मुसलमान की आँख का आंसू। सरिश्के चश्मे मुस्लिम में है निसा का असर पैदा, यानी कहना चाहते हैं कि मुसलमान की आँख से जो गिरने वाला आंसू है उसकी कीमत अल्लाह ताला के यहाँ मोती से भी बढ़कर है या मोती की तरह है। यानी वो मुसलमानों के आंसुओं को, मुसलमानों की फरियाद को बहुत जल्द सुनता है और उसे अहमियत देता है। फिर अगले मिसरे में फरमाते हैं, खलीलुल्लाह के दरिया में होंगे फिर गोहर पैदा। खलीलुल्लाह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ज़िक्र आपने देखा होगा कि अल्लामा इकबाल की शायरी में खलीलुल्लाह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ज़िक्र बहुत ज़्यादा है। इसकी वजह ये कि कुरान करीम ने हमें जगह जगह ताकीद की है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का उसवा हसना आपके लिए रहनुमाई है और आप उन्हीं की मिल्लत से हो और उन्हीं की इत्तिबा आप करोगे बाहिसियत मुस्लिम। और जैसे कि आपको पता है कि नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के सिलसिले से ही थे, तो हम भी उन्हीं के सिलसिले से कहलाए। और इसी निस्बत से जिस तरह से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नस्ल से थे, और इनका कहना ये है कि अब ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जो दरिया है, यानी उनका जो सिलसिला है, उसमें फिर गोहर पैदा होंगे। यानी फिर अल्लाह ताला के ऐसे बंदे आएंगे जो कि अल्लाह ताला के दीन को इस दुनिया में नाफिज करेंगे। और जो कि तहरीक पाकिस्तान थी तो उससे उन्हें महसूस भी हो रहा था कि अब वो वक्त आने वाला है जब एक अलग वतन मुसलमानों को मिलेगा और फिर मुसलमान उसमें अल्लाह ताला के क़वानीन को नाफिज करेंगे जिस तरह से अल्लाह ताला ने हुक्म दिया था। फिर अगले शेर में फरमाते हैं, किताब मिल्लत बैदा की फिर शिराज़ा बंदी है, ये शाख हाशमी करने को है फिर बरगोबर पैदा। किताब ही कहलाती है। मिल्लत बैदा रोशन उम्मत या इससे मुराद मुस्लिम उम्मा है। शिराज़ा बंदी कहते हैं किसी किताब के बिखरे हुए औराक को, पेजिस को एक जगह पे जमा करके फिर उसे दोबारा किताब बना देना, उसकी बाइंडिंग कर देना। शाख हाशमी नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाशमी सिलसिले से थे और वो भी ज़ाहिर है कि हाशमी सिलसिले की एक शाख से थे। बरगोबर पत्ते और फल, बर्ग पत्ते और बर फल। लिहाजा इस शेर का मतलब होगा कि किताब मिल्लत बैदा की फिर शिराज़ा बंदी है। रोशन उम्मत मुस्लिमा जो कि फ़िरक़ों में, ज़ातों में, कौमों में
زبانوں میں تقسیم ہو گئی تھی، اب ہندوستان کے حالات سے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اب یہ پوری کی پوری امت ایک جگہ جمع ہو رہی ہے، تمام فرقے بالائے طاق، زبانوں کا فرق ایک طرف، مگر یہ پوری امت ایک جگہ جمع ہو رہی ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ جیسے ایک کتاب کے بکھرے ہوئے صفحے ایک جگہ جمع ہو کر دوبارہ سے ایک بک بنائی جا رہی ہے، ایک کتاب بنائی جا رہی ہے۔ یہ شاخ ہاشمی کرنے کو ہے پھر برگ و بر پیدا، تو یہ ہاشمی سلسلہ جو ہے اس سے پھر ایسے لوگ اٹھیں گے جو کہ اللہ تعالیٰ کے قوانین کے مطابق زندگی گزارنے کا درس دیں گے، اور اس طرح سے اس امت کے لیے پھلنے پھولنے کا دوبارہ سے موقع ملے گا، جسے ہم کہتے ہیں امت کی فلاح و بہبود۔ ربودہ ترک شیرازی دل تبریز و کابل را، صبا کرتی ہے بوئے گل سے اپنا ہم سفر پیدا۔ ربودہ ترک شیرازی ایک نظم تھی، ایک ترکی شاعر کی، تو کہتے ہیں کہ یہ جو ترکی نظم تھی ترک شیرازی، اس نے کابل اور تبریز کا دل چرا لیا ہے۔ کابل اور تبریز دو شہر ہیں، اور ان کے بارے میں اس نظم میں بڑا اچھا لکھا ہوا ہے، اور وہ نظم محبت کی نظم کہلاتی ہے۔ اسی سے علامہ اقبال نے اپنے ایک نظم کا شعر کا مصرع لیا تھا، خطاب بجوانان اسلام۔ اس میں جو ایک مصرع تھا جو میں نے اس ویڈیو میں آپ کو سمجھایا ہوگا، برنگو آب و خال و خط چہالت روئے زیبارہ، یہ مصرع ان کی نظم سے ہی انہوں نے لیا تھا اپنی نظم میں۔ تو کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ترک شیرازی نظم ہے، اس نے تبریز اور کابل کا دل چرا لیا ہے۔ صبا کرتی ہے بوئے گل سے اپنا ہم سفر پیدا۔ صبا صبح کی نرم و نازک ہوا ہوتی ہے، اور بوئے گل پھول کی خوشبو۔ تو صبح جب نرم و نازک ہوا چلتی ہے تو وہ ہوا کی اپنی خوشبو نہیں ہوتی، بلکہ وہ باغ سے گزرتے ہوئے تمام پھولوں سے ان کی خوشبو لیتے لیتے آگے بڑھتی ہے، اور اس طرح سے ہمیں باغ میں ایک بھینی بھینی خوشبو محسوس ہوتی ہے۔ تو کہتے ہیں کہ یہ جو صبا ہوتی ہے نا، یہ ہر پھول کے پاس سے گزرتے ہوئے اس کی خوشبو کو لے کے اسے اپنا ہمسفر بنا لیتی ہے۔ تو اے مسلمان، تو بھی صبا کی طرح زندگی گزار، اور یہ جو قرآن کریم ہے یہ ایک پھول ہے، اس کی خوشبو کو اپنے ساتھ ملا لے، اسے اپنا ہمسفر بنا لے۔ اگر عثمانیوں پہ کوہ غم ٹوٹا تو کیا غم ہے، کہ خون 100,000 انجم سے ہوتی ہے سحر پیدا۔ کہتے ہیں کہ یہ جو عثمانیوں پہ جو کوہ غم ٹوٹا ہے، عثمانی سلطنت جو ختم ہو گئی ہے اور ان کے اتنے لوگ شہید ہو گئے ہیں، تو کہتے ہیں کہ اس میں غم کی کیا بات ہے، ماتم کرنے کی کیا بات ہے، رونے کی کیا بات ہے، واویلا کرنے کی کیا بات ہے۔ ایسا تو ہوتا ہے، 100,000 100 100 اور 1000 1000 100,000 1 لاکھ، یا یوں سمجھ لیجئے کہ لاکھوں۔ کہتے ہیں کہ لاکھوں ستاروں کا خون ہوتا ہے، لاکھوں ستارے مدھم پڑتے ہیں، بالکل آسمان سے وہ گویا ایسا لگتا ہے کہ غائب ہو گئے ہیں، مر گئے ہیں، تب جا کے سحر پیدا ہوتی ہے، پھر جا کے سورج نکلتا ہے۔ تو کہتے ہیں اس طرح تو تمہاری قوم کے بھی جو لاکھوں لوگ شہید ہوتے ہیں تو وہ دین کی خاطر ہی ہوتے ہیں، اور جب مسلمان شہادت کا جام پیتا ہے اور اپنے دین کی خاطر، اللہ کے نظام کی خاطر شہادت کے رتبے پر قائم ہوتا ہے، تب کہیں جا کے تو تمہاری یعنی اسلام کی سحر پیدا ہوگی، طلوع اسلام ہوگا یا فجر اسلام ہوگی۔ جہاں بانی سے ہے دشوار تر کار جہاں بینی، جگر خوں ہو تو چشم دل میں ہوتی ہے نظر پیدا۔ جہاں بانی پہلے بھی ہم نے سمجھا تھا کہ دنیا پر حکومت کرنے کا طریقہ یا دنیا کی نگہبانی، اور کام کو کہتے ہیں جہاں بینی، دنیا کے معاملات پہ نظر رکھنا، گہری نظر رکھنا، غور و فکر کرنا۔ جگر دل کو انہوں نے یہاں پر لیا ہے، ویسے تو جگر لیور کو کہتے ہیں، لیکن ان کی نظموں میں جہاں جگر استعمال کرتے ہیں وہاں ان کی مراد دل ہے۔ بعض اوقات کہتے ہیں نا معاملات میں کسی چیز میں کہ ہم تمہارا جگر ہے تو
بات کرو، یعنی تمہارا دل بڑا ہے، دل مضبوط ہے تو پھر بات کرو۔ چشم دل کہتے ہیں دل کی آنکھ۔ اب یہ دیکھیے، دل کی آنکھ وہ آنکھ ہوتی ہے، وہ باطنی آنکھ ہوتی ہے جو کہ بندہ مومن کے پاس ہوتی ہے، اور وہ دنیا کے معاملات پہ گہری نظر رکھتا ہے، اپنے دل کی آنکھ سے بہت کچھ دیکھ رہا ہوتا ہے، ماضی میں جھانک رہا ہوتا ہے، حال کے بارے میں پلاننگ کر سکتا ہے، فیوچر میں جھانک سکتا ہے کہ فیوچر میں کیا ہونے والا ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے بہت سارے اقوال آپ نے دیکھے ہوں گے، تو اس میں انہوں نے آنے والے زمانوں کے بارے میں بہت سی باتیں کی، اور اگر آپ ان کو دیکھیں تو کافی حد تک وہ سچی محسوس ہوئی۔ اس کا مطلب ان مومنوں کی نظر بہت تیز تھی، ان کے دل کی آنکھ کھلی ہوئی تھی، چشم دل کھلی ہوئی تھی، جس سے وہ فیوچر آنے والے وقتوں کے بارے میں دیکھ سکتے تھے، فورکاسٹ کر سکتے تھے۔ تو یہاں کہتے ہیں کہ جہاں کی نگہبانی یا جہاں کے معاملات کو چلانے سے تو بہت زیادہ مشکل کام ہے کہ ان معاملات پہ گہری نظر رکھی جائے، ان معاملات کو ان کے حقائق کے ساتھ سمجھا جائے۔ دیکھیے، معاملات کو تو ہم بعض اوقات سمجھتے ہیں اپنے قیاس یا وہم و گمان کے مطابق، کہتے ہیں یہ بات صحیح ہے، یہ بات غلط ہے، لیکن ایسا حقیقتاً ہوتا نہیں ہے، ہمارے اندازے غلط نکل جاتے ہیں۔ لیکن یہاں کہہ رہے ہیں کہ جہاں بینی سے مراد ہے کہ گہری نظر رکھنا، اور جو سوچا اور سمجھا جائے وہ ویسا ہی ہو، حقائق کو اس کی حقیقت کے ساتھ سمجھنا، قیاس آرائی نہ کرنا، اس کے بارے میں اندازے قائم نہ کرنا۔ جگر خون، وہ کہتے ہیں کہ جب دل کا خون ہو جاتا ہے نا، بہت زیادہ سوچنا سمجھنا، اور اس کے علاوہ تربیت حاصل کرنا، اور اللہ تعالیٰ کے نظام، اللہ تعالیٰ کی کائنات کو سمجھنا، قرآن کریم کو سمجھنا، جب یہ چیزوں کے بارے میں آپ پوری محنت کریں گے، اپنے دل کا خون کر ڈالیں گے، یعنی آپ تمام دنیاوی معاملات سے، عیش و عشرت سے کٹ جائیں گے، تو اس کے بعد پھر کہیں جا کر آپ کو یہ مقام حاصل ہوگا کہ آپ کے دل کی آنکھ کھلے گی، جس سے کہ آپ بہت کچھ ایسا دیکھ سکیں گے جسے عام لوگ یا عام مسلمان نہیں دیکھ پاتے۔ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پر ہوتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیداور پیدا۔ نرگس کا پھول ہے، اور اس کے بارے میں بڑی مشہور بات ہے کہ اس کی جو شباہت ہوتی ہے، شکل و صورت ہوتی ہے، یا اس کا جو ڈیزائن ہے وہ آنکھ کی مانند ہوتا ہے۔ اور عام طور پہ جو دوسرے شعراء ہیں جو عشق و محبت کی شاعری کرتے ہیں، وہ اکثر نرگس کو محبوب کی آنکھ سے مشابہ قرار دیتے ہیں۔ یہاں علامہ اقبال کہتے ہیں کہ نرگس ایک آنکھ تو ہے مگر بے نور ہے، وہ دیکھ نہیں سکتی۔ چمن باغ کو کہتے ہیں، اور دیداور کہتے ہیں اس شخص کو جو آنکھیں رکھتا ہو۔ یہاں بھی وہی والی بات ہے کہ آنکھیں ہم سب کے پاس ہیں، نظر ہم سب کے پاس ہے، لیکن بصارت، دل کی آنکھ سے دیکھنے والی نظر، وہ ہم سب کے پاس نہیں ہے، وہ صرف مومنوں کو عطا ہوتی ہے۔ تو یہاں ان کی مراد ہے کہ نرگس ہزاروں سال روتی ہے اپنی بے نوری پہ کہ مجھے آنکھ تو ملی ہے مگر میں دیکھ نہیں پاتا، جبکہ بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیداور پیدا۔ زمانے گزر جاتے ہیں، ہزاروں سال گزر جاتے ہیں، سینکڑوں سال گزر جاتے ہیں، اس کے بعد پھر اس امت میں یا اس دنیا میں یا انسانوں میں کوئی ایسا شخص پیدا ہوتا ہے جو دیداور ہوتا ہے، جس کی اندر کی آنکھ کھلی ہوتی ہے، اور وہ دنیا کے معاملات کو بدلنے کی کوشش کرتا ہے، دنیا میں ایک انقلاب برپا کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اس سے مراد ان کی یہ ہے۔ نوا پیرا ہو اے بلبل کہ ہو تیرے ترنم سے، کبوتر کے تن نازک میں شاہی کا جگر پیدا۔ اب اپنے آپ سے کہہ رہے ہیں نوا پیرا، بولنے کی طاقت اپنے اندر پیدا کر، نغمہ خوانی کر، سنگنگ کر۔ اے بلبل اپنے آپ کو کہتے ہیں۔ تن نازک، بالکل نازک جسم، جس میں کچھ بھی نہ ہو، بہت زیادہ طاقت نہ ہو، اور شاہی
शाहीन उकाब बाज़, ये दरअसल अल्लामा इकबाल की शायरी में आपको हर जगह मिलेगा, और ये इनका हर शायर का एक सिंबल या मास्टर सिंबल होता है। तो अल्लामा इकबाल की शायरी का शाहीन जो है वो मास्टर सिंबल है। और अगर वैसे देखा जाए मुस्लिम उम्मा के लिहाज से, तो मुस्लिम उम्मा का जो नौजवान है उसे वो शाहीन से तशबीह देते हैं, उसे शाहीन कहकर पुकारते हैं। तो नौजवानों, आप इस उम्मत के शाहीन हैं, अमलन शाहीन बनने की कोशिश करें। नवा पी रहा हो ए बुलबुल कि हो तेरे तरम से, ए बुलबुल नगमा ख्वानी कर नगमे गा, ताकि तेरे तरन्नुम से कबूतर के तन नाजुक में हो शाही का जिगर पैदा। ताकि ये जो कबूतर का तन नाजुक है, इस उम्मत को देखो, ये कबूतर की तरह हो गई है। कबूतर का क्या होता है, थोड़ा सा उड़ता है, इसके बाद लड़खड़ाता है, फिर थोड़ा सा उड़ता है, फिर लड़खड़ाता है। कोई कबूतर कुछ ऊंची उड़ान लेता है, कोई इससे ऊंची, लेकिन बहुत ज़्यादा ऊंची उड़ान कबूतर नहीं जाते। उनका जिस्म नाजुक होता है, वो इतनी ज़्यादा अगेंस्ट द ग्रेविटी ऑफ द लैंड परवाज़ नहीं कर सकते, ज़्यादा देर नहीं उड़ सकते। आपने अपने घर के सराउंडिंग में हर जगह देखा होगा, कबूतर ज़्यादातर पूरा दिन अपना बैठकर गुजारते हैं कहीं ना कहीं, और कुछ दाना खा लिया, कुछ पानी पी लिया, उड़ के चले गए, ये काम है। इसके अलावा इनकी जिस्मानी ताकत इतनी नहीं होती कि वो इधर उधर उड़ सकें। लेकिन आप शाहीन को देखें कि वो बहुत ऊंची उड़ान उड़ता है, इतना ऊंचा चला जाता है कि आपकी नज़रों से ओझल हो जाता है, गायब हो जाता है, और ये सारा दिन उड़ने में ही गुजारता है। बसेरा तो बहुत कम करता है कहीं पे। जब इसको कोई शिकार मिल गया तो फिर जाके उसने एक जगह बैठकर उसे खाना है, और इसके बाद फिर फ़िज़ा में परवाज़ करते रहना है। उसका जिस्म अल्लाह ताला ने मजबूत बनाया है। तो यहाँ कह रहे हैं कि अपने आप से कह रहे हैं कि इस शायरी को और तेज़ कर दे और इस तरह के कलाम लिख, ताकि तेरे कलामों से, तेरी शायरी से इस उम्मत के अंदर या इस उम्मत का जिस्म जो कमज़ोर पड़ गया है, ढीला पड़ गया है, वो थोड़ा और मजबूत हो जाए, और इसमें भी शाहीन जैसी ताकत आ जाए। ये उम्मत भी एक मजबूत कौम बन जाए जज्बाती लिहाज से, और इसके बाद फिर इस हिंदुस्तान में हमने इनकलाब बर्पा करना है, अलग वतन हासिल करना है, उस वतन के अंदर अल्लाह ताला के कवानीन नाफिज करने हैं। इसके लिए इस उम्मत को तैयार कर अपनी शायरी के ज़रिए। आखिरी शेर में अपने आप से ही फरमाते हैं, तेरे सीने में है पोशीदा राज़े ज़िंदगी कह दे, मुसलमान से हदीसे सोज़ व साज़े ज़िंदगी कह दे। अपने आप से कहते हैं कि तेरे सीने में है पोशीदा राज़े ज़िंदगी कह दे, तेरे सीने में ज़िंदगी का राज छुपा हुआ है, और मुसलमान से ज़िंदगी के उतार चढ़ाव, सोज़ कहते हैं दुख, तकलीफ़, गम, और साज़ कहते हैं खुशी, तरन्नुम। तो कहते हैं कि इस ज़िंदगी के जो हक़ाइक़ हैं, इस ज़िंदगी में तकालीफ़ भी हैं, इस ज़िंदगी में खुशियाँ भी हैं, इन तमाम के बारे में मुसलमानों को बता दे कि तैयार रहें, और अपने लिए जो अलग वतन की कोशिश कर रहे हैं, तो इसमें इनको मुश्किलात भी आएंगी, इसमें इन्हें आखिर में जाकर कामयाबी भी होगी, ये इनको बता दें। मोहतरम नाज़रीन, ये थी 8 अशार, और ज़ाहिर है कि अब हम अगले जो 8 अशार करेंगे, अब उसमें वो खिताब कर रहे हैं उम्मत मुस्लिमा से, उम्मत के नौजवानों से कहूँगा कि देखिए, आप जो हैं अल्लामा इकबाल की आँखों का तारा हैं, होते हैं, आप उम्मत की भी आँख का तारा हैं, मगर आपने इस वक्त जो ज़िंदगी गुजारने का एक ढंग इख्तियार किया हुआ है, उसे तब्दील करने की कोशिश करें। अल्लामा इकबाल की शायरी, ये जो मैं वीडियोस डाल रहा हूँ, इसे भी देखें। दूसरे चैनल्स पे भी आपको बहुत सारी वीडियोस मिलेंगी, आप वो भी देखें। मैं ये नहीं कहता कि आप सिर्फ मेरे चैनल को ही देखें, आप दूसरे चैनल्स भी देखें, उनकी वीडियो भी देखें। इसी तरह के कलाम जो है वो म्यूज़िक के साथ भी सिंगिंग किए हुए हैं। आपको यहाँ से जब मतलब समझ लें तो आप उन चैनल्स पे जाएं, उनको म्यूज़िक के साथ सुनें, आपको लुत्फ़ भी आएगा, और फिर जब आप सुन रहे होंगे तो वो आपको समझ भी आएंगे।
ظاہر ہے یہ بتائے ہوئے معنی آپ کے سامنے ہوں گے یا خلاصہ آپ کے سامنے ہوگا، تو آپ ان کلاموں کو جہاں انجوائمنٹ ہوگی وہاں آپ کے لیے جو ہے وہ فیلنگ بھی ہوگی اور آپ اسے سمجھ پائیں گے۔ اب میں ان تمام اشعار کو ذرا جلدی ریپیٹ کر دیتا ہوں۔ سرشک چشم آدم میں ہے نیساں کا اثر پیدا، خلیل اللہ کے دریا میں ہوں گے پھر گوہر پیدا، کتاب ملت بیدا کی پھر شیرازہ بندی ہے، یہ شاخ ہاشمی کرنے کو ہے پھر برگوبر پیدا، ربوداں ترک شیرازی دل تبریز و کابل را، صبا کرتی ہے بوئے گل سے اپنا ہم سفر پیدا، اگر عثمانیوں پہ کوہ غم ٹوٹا تو کیا غم ہے، کہ خون 100,000 انجم سے ہوتی ہے سحر پیدا، جہاں بانی سے ہے دشوار تر کار جہاں بینی، جگر خوں ہو تو چشم دل میں ہوتی ہے نظر پیدا، ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا، نوا پیرا ہو اے بلبل کہ ہو تیرے ترنم سے، کبوتر کے تن نازک میں شاہی کا جگر پیدا، تیرے سینے میں ہے پوشیدہ راز زندگی کہہ دے، مسلمان سے حدیث سوز و ساز زندگی کہہ دے۔ آپ میں سے جن حضرات نے پہلی ویڈیو نہ دیکھی ہو اس کا لنک میں یہاں شیئر کیے دیتا ہوں، آپ اس لنک کے ذریعے پہلی ویڈیو بھی دیکھ لیں تاکہ شروع کے اشعار بھی آپ کو سمجھ آ جائیں، اور اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ اگلی ویڈیو کا جو لنک شیئر کیا جائے گا آپ اسے بھی دیکھیں۔ اجازت چاہوں گا، اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اسلام زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔